अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आप हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर चुके होंगे और अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, आज हमारा मौजू है ज़रबुल अमसाल। ज़रबुल अमसाल नाज़रीन, जिन्हें हम आम गुफ्तगू में कहावतें भी कहते हैं, आज हम चंद ज़रबुल अमसाल और उनके मानी बयान करेंगे। तो पहली ज़रबुल मिसल है आप काज महाकाज। आप काज महाकाज। जी नाज़रीन, इस ज़रबुल मिसल का मानी होता है कि वो काम जो इंसान अपने हाथ से करता है, अपनी निगरानी में करता है, वही काम ज़्यादा तसल्ली बख्श और बेहतरीन होता है। आँख का अंधा गांठ का पूरा। जी नाज़रीन, ये ज़रबुल मिसल जो है ये बोली जाती है ऐसे मौके पर, ऐसे शख्स के लिए जो हो तो अमीर लेकिन हो बेवकूफ़। यानी बेवकूफ़ अमीर के लिए ये कहावत बोली जाती है कि आँख का अंधा गांठ का पूरा। ऊंची दुकान फीका पकवान। जी नाज़रीन, ये बहुत ही मशहूर कहावत है, ज़ुबान ज़द आम है। तकरीबन सभी दोस्त इसके मानी जानते हैं। इसका मानी ये है कि सिर्फ़ शोहरत ही शोहरत और असलियत कुछ नहीं। यानी ऐसा काम, ऐसा कारीगर, ऐसी दुकान या ऐसा कोई भी मामला जहाँ बहुत शोहरत हो, लेकिन जब काम की बारी आए तो काम सिफर हो। आधा तीतर आधा बटेर। आधा तीतर आधा बटेर। जी नाज़रीन, ये कहावत ऐसी कहावत है जिसका मानी ये है कि ऐसा जोड़ लगाना जिसका कोई मेल ना हो। यानी दो ऐसी चीज़ों को जोड़ना, दो ऐसी चीज़ों को करीब लाना या दो ऐसी चीज़ों का ताल्लुक़ पैदा करना जिनका बज़ाहिर आपस में कोई मेल ना हो, कोई आपस में जोड़ ना हो। अब पछताए क्या होत जब चिड़ियाँ चुग गईं खेत। अब पछताए क्या होत जब चिड़ियाँ चुग गईं खेत। ये बहुत ही आसान कहावत है। इस कहावत का मानी ये है कि अब पछताने से क्या फ़ायदा या अब अफ़सोस करने से क्या फ़ायदा जबकि वक्त गुज़र चुका है। यानी वक्त गुज़रने के बाद किसी चीज़ का अफ़सोस जब किया जाए तो उस वक्त ये कहावत बोली जाती है। उसी की जूती उसी का सर। उसी की जूती उसी का सर। जी नाज़रीन, ये ऐसे मौक़ा पर बोली जाती है जब ये कहना मकसद हो कि जो जैसा करेगा वैसा भुगतेगा। यानी जो जैसी करेगा वैसा ही उसको भरना पड़ेगा, नतीजा भी उसको वैसा ही मिलेगा। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। जी, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। ये कहावत जो है इसका मानी ये है कि गलती पर इंसान खुद हो लेकिन डांटे वो दूसरों को, बजाय इसके कि वो अपनी गलती को तस्लीम करे, अपनी गलती पर शर्मिंदा हो। जब वो दूसरों को डांटना शुरू कर दे तो ये उस वक्त कहावत बोली जाती है। एक पंथ दो काज। एक पंथ दो काज। जी नाज़रीन, इस कहावत का मानी होता है कि एक काम के साथ कई दूसरे काम भी निकाल लेना। एक काम के साथ दूसरे काम निकाल लेना। एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा। जी, ये ऐसे मौका पर बोलते हैं जब हम किसी शख्स के बारे में ये कहना चाहते हों
کہ وہ پہلے ہی بگڑا ہوا تھا، اور مزید یہ کہ اب اسے برے لوگوں کی دوستی یا صحبت یا برے لوگوں کا ساتھ بھی میسر آ گیا ہے۔ تو اب گویا وہ مزید بد دماغ ہو گیا ہے، مزید بگڑ گیا ہے، مزید وہ خود سر ہو گیا ہے۔ ایک ہاتھ سے تالی نہیں بجتی، جی ایک ہاتھ سے تالی نہیں بجتی، یہ ناظرین اس کہاوت کا معنی یہ ہے، یا اس موقع پر یہ بولی جاتی ہے جب یہ کہنا مقصد ہو کہ لڑائی میں دونوں طرف سے کچھ نہ کچھ حصہ ضرور لیا گیا ہے، یا دونوں طرف سے کچھ نہ کچھ زیادتی رہی ہے۔ یعنی ایک اکیلا شخص جو ہے وہ لڑائی نہیں لڑتا، دونوں فریقین جو ہیں یا دونوں پارٹیز جو ہیں جو آپس میں لڑ رہی ہوتی ہیں، ان دونوں کا ہی کچھ نہ کچھ اس لڑائی میں حصہ ہوتا ہے، اور وہ دونوں ہی کچھ نہ کچھ اس میں وجہ بنتی ہیں۔ اندھیر نگری چوپٹ راج، اندھیر نگری چوپٹ راج، یہ ناظرین اس موقع پر بولا جاتا ہے جب کسی سسٹم میں یا نظام میں حد درجہ بد انتظامی پائی جائے، بہت ہی زیادہ بد نظمی ہو، لیک آف ڈسپلن ہو، لیک آف رول یا لیک آف لاز ہو، لا لیسنس ہو، تو اس موقع پر یہ بولا جاتا ہے کہ اندھیر نگری چوپٹ راج۔ آنکھ اوجھل پہاڑ اوجھل، جی آنکھ اوجھل پہاڑ اوجھل کا معنی یہ ہوتا ہے ناظرین کہ سارے وعدے اور محبت اور تعلقات جو ہیں یہ اس وقت تک ہی ہوتے ہیں جب تک انسان ساتھ ہے یا نظروں کے سامنے ہے یا قریب موجود ہے۔ جیسے ہی فاصلہ ہوا، جیسے ہی دور ہوئے، جیسے ہی ایک دوسرے سے ہٹ گئے، دور چلے گئے، فاصلہ آ گیا، تو اس وقت یہ تعلقات، یہ محبت، یہ اخلاق، یہ پیار، اس میں کمی آ جاتی ہے۔ تو اسے کہتے ہیں آنکھ اوجھل پہاڑ اوجھل۔ آم کے آم گٹھلیوں کے دام، جی اس کا معنی ہوتا ہے ناظرین ایک کام سے دوہرا فائدہ لینا، یعنی ایک کام سے کئی فائدے مل جائیں، دوہرا فائدہ یا اس سے بھی زیادہ فائدے مل جائیں، تو تب یہ کہاوت بولی جاتی ہے۔ اور اونٹ کے منہ میں زیرہ، اونٹ کے منہ میں زیرہ ناظرین اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ضرورت کے لحاظ سے بہت کم ملنا، یعنی کسی کی ضرورت تو بہت زیادہ تھی لیکن اس کو بہت کم حصہ ملا یا بہت کم کوئی چیز اس کو میسر آئی، تو اس وقت یہ کہاوت بولتے ہیں کہ یہ تو اونٹ کے منہ میں زیرہ والی بات ہے۔ ایک انڈا وہ بھی گندا، ایک انڈا وہ بھی گندا، ناظرین اس کا معنی ہوتا ہے کہ ایک ہی بیٹا اور وہ بھی نالائق۔ خدا نخواستہ اگر کبھی ایسا ہو جائے کہ واحد سہارا ہو اور وہ بھی امیدوں پر پورا نہ اترے، واحد اولاد ہو، بیٹا ہو، اور وہ نالائق ہو خدا نخواستہ، تو اس وقت بولتے ہیں کہ ایک انڈا وہ بھی گندا۔ اپنے پاؤں پر آپ کو کلہاڑی مارنا، اپنے پاؤں پر آپ کلہاڑی مارنا، ناظرین اس کا معنی ہوتا ہے کہ جان بوجھ کر اپنا نقصان خود ہی کر لینا، ایسا کام کرنا جس سے اپنا ہی نقصان ہو جائے، تو اس موقع پر یہ کہاوت بولی جاتی ہے۔ ناظرین امید ہے کہ آپ نے ہمارے آج کے اس لیکچر سے کچھ سیکھا ہوگا انشاءاللہ، اور آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کروں گا۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔